بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ بارہویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة النازعات کی آیت نمبر 22 اور 23 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا، ثم ادبر يسعى فحشر فنادى. فرعون کا ایک اور عمل اس آیت کریمہ میں بتایا گیا ہے، لیکن اس آیت کریمہ کی تفسیر سے پہلے آپ کو پچھلی آیت میں جو بات بتائی گئی ہے اسے پیش نظر رکھنا ہوگا. اللہ رب العالمین نے یعنی سورۃ النازعات کے آغاز میں اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ انسان کو اس دنیا کی زندگی کو اصل نہیں سمجھنا چاہیے. اس دنیا ہی اس کا اصل ہدف نہیں ہے، یہ دنیا ہی اس کا اصل ہدف نہیں ہے، اسی دنیا کے لیے جینا ایسا نہیں ہے. اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بات بیان فرمائی کہ انسان کی زندگی کا جو آغاز ہے، اختتام بھی ایک دن ہے، لیکن وہ اختتام نہیں ہے بلکہ ایک نئی زندگی کا آغاز ہے. اسی کی طرف اشارہ مقصود ہے اور وہی بات بتلانا مقصود ہے. اور پھر انسان کو اس کا جو معاشرہ ہے، اس کا جو سرمایہ ہے، یا اس کا جو اثر و رسوخ ہے، یا زندگی میں اس کا جو اپنا ایک نشہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی وہ نشہ ہے، چاہے وہ سرداری کا ہو، پیسوں کا ہو، خاندان قبیلوں کا ہو، اپنی طاقت کا ہو، اپنے علاقے کا ہو. نبی کی نبوت یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعلیمات کو نظر انداز کرنا، تکبر سے کام لینا اور جھٹلانا، اور جو ہے اور آخرت پر ایمان نہ لانے نہیں لانا، یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سب جو چیزیں ان کے اندر تھیں کفار مکہ کے اندر، اور آج بھی جس شخص کے اندر یہ چیزیں ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے نہایت اختصار کے ساتھ فرعون کے قصے کو بتایا کہ وہ اپنے وقت میں کس طرح کا تھا. اسے بھی ایک ذرا کا جنون تھا، وہ بھی اندھا ہو چکا تھا، حق دیکھ نہیں رہا تھا، حق سمجھ نہیں رہا تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو نبی بنا کر کے اس کے پاس بھیجا، لیکن ان کی باتیں سنا نہیں، اس نے جھٹلایا. اس نے کیسے گرفت کیا اللہ رب العالمین نے اس کو، کیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے سزا دی، بلکہ عبرت ناک سزا دی اللہ تعالیٰ نے اس کو. اس واقعے کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی ہے، ہمت دی ہے کہ آپ بھی جن لوگوں کا سامنا کر رہے ہیں، آپ کا جو مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہی صورتحال موسیٰ کے ساتھ بھی تھی علیہ السلام. کیونکہ قیامت، موت آنے والی جو بات ہے، بہت ہلکی بات ہے، وہ کون نہیں مانتا اس کو. موت آتی ہے، یہ بات کہنے کے لیے اپنا وقت صرف نہیں کرنا چاہیے، اپنی توانائی اس کے لیے نہیں لگانی چاہیے. لیکن موت کے بعد کی جو دوبارہ جو اٹھائے جانے والی جو زندگی ہے، قبر کی جو زندگی ہے، سوال جواب کی جو زندگی ہے، محاسبہ کی جو زندگی ہے، کہ مطلب محاسبہ ہوگا، موازین ہوں گے، پھر ایک نتیجے کے طور پر جنت اور جہنم ہوں گے، یہ ماننا ہی بہت بڑی بات ہے. اللہ کی توفیق چاہیے کسی کو سمجھانا اور کسی کے سامنے اس بات کو رکھنا جو اس کا منکر ہے، اور جبکہ پورا معاشرہ منکر ہے، بلکہ بچپن ہی سے لوگ اس کے منکر ہیں، اور وہی معاشرے سے ان کو وہ چیز مل رہی. ایسے میں ایک معاشرے میں جا کر کے یہ بات کو پیش کرنا، یہ بہت بڑا چیلنج ہے، بہت بڑی بات ہے. خود کے اندر حوصلہ رکھنے کی بات آتی ہے. اس کو ہم ایک دائرے میں رہ کر کے، چونکہ مسلم سماج میں رہتے ہیں، تو اس کو ہم ایسے ایک پیش کرتے ہیں. تفسیر میں موسیٰ اور فرعون کا قصہ تھا، ایسا اتنے ہلکے ہلکے سے نہیں بیان کر سکتے. یہ بہت ہی مؤثر واقعہ ہے، یہ اس لیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے اس بات کو پیش کیا، تو آپ کا عجیب مذاق اڑایا گیا. اس کو سمجھنے کے لیے کسی وقت میں ایک شخص کو جانا پڑے گا کسی غیر مسلم کے پاس، ایک سے دو تین لوگوں کے پاس جائیں گے، تو پھر ان کا جو رد عمل ہوگا، تبھی یہ باتیں سمجھ میں آتی ہیں، تبھی ایمان بڑھتا ہے، تبھی پھر سمجھنے سمجھانے کی پھر جو صلاحیتیں انسان اپنے اندر پیدا کرتا ہے بإذن اللہ تعالیٰ. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فرعون کے اس قصے کو یاد کرو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ کو ان کے پاس بھیجا، لیکن اس نے کیا کیا، فکذب وعصا.
اس کی تفسیر تو ہو چکی ہے. فَكَذَّبَ وَعَصَى, اس کے بعد اللہ نے کہا ایک اور مرحلہ کہ ثُمَّ أَدْبَرَ يَسَعَى, یعنی مقصود یہ تھا کہ یہ آیتیں کہنے کے لیے چھوٹی آیتیں ہیں اور بالکل جو ہے مطلب ایک سطر میں لکھی جانے والی آیتیں ہیں, لیکن ایک لمبے زمانے کی بات ہے, اس میں ایک طویل مدت کی بات بتائی جا رہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے پاس بھیجا, معجزات معجزات, ایک منٹ میں 10 معجزات دکھائے گئے نہیں. فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم, یہ سب جو مختلف معجزات ہیں جو انشاءاللہ تفصیل سے کبھی اور کسی دوسری مناسبت سے بتائیں گے, یہ ساری جو معجزات موسیٰ علیہ السلام دکھائے گئے, زمانہ لگا لیکن فقط ذبا, وہ جھٹلاتا ہی رہا, وہ جھٹلاتا ہی رہا, وہ جھٹلاتا ہی رہا. تکذیب کے معنی آتے ہی ہیں تسلسل کے ساتھ کسی بات پہ قائم رہنا, اور موسیٰ علیہ السلام کی بات ماننے کے بجائے نافرمان ہی رہا وہ. فعصا, تو ثم جو ہے نا, ثم یہ جو عطف کے لیے آتا ہے اس کو کہتے ہیں التراخی, یعنی ایک مرحلے کے بعد ایک اور مرحلہ آتا ہے, لیکن یہاں پر جو ہے التراخی الرتبی کہتے ہیں اس کو بلاغت کی زبان میں. مقصود یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ فکذب, اس نے تکذیب کی, جھٹلاتا رہا موسیٰ علیہ السلام کو, اور موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کے بجائے نافرمان رہا ان کا. اتنا ہی نہیں بلکہ اتنا اور زیادہ اپنے اندر سختی لے کر آیا وہ کہ ثم ادبر یسعا, پھر وہ منہ موڑا اور جو ہے مطلب چہل پہل کرتا رہا. کیا مطلب ہے؟ یعنی بھاگ دوڑ کرتا رہا, یعنی کیسے فساد مچائیں, کیسے جو ہے تخریب کاری کریں, کیسے ان کے خلاف لوگوں کو اکسائیں. یعنی اس کے بعد کا ایک اور مرحلہ ہے وہ. اللہ رب العالمین نے جس طرح سے قرآن مجید میں فرمایا کہ فَتَوَلَّ فِرْعَوْنُ فَجَمَعَ كَيْدَهُ ثُمَّ أَتَى, فَتَوَلَّ فِرْعَوْنُ, کہ فرعون جو منہ موڑا, فَجَمَعَ كَيْدَهُ, اس کے جتنے بھی ہتھ کنڈے تھے, جو کچھ وہ چالاکی ہوشیاری اور مکاری کہہ سکتے ہیں وہ کر سکتا تھا, سب کچھ کیا اس نے, سب جو ہے جادوگروں کو جمع کیا. ثُمَّ أَتَى, پھر جس دن وہ مجلس قائم ہوئی پھر اس مجلس میں آ کے حاضر ہوا, اسی میں اپنی پوری کاروائی اپنی پوری کاروائی کرتا رہا اور پوری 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 قوت اس نے صرف کی اس بارے میں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ثم ادبر یسعا. ادبر یہ جو الدبر سے جو یہ جو مشتق ہے, اس کی اس تفصیل میں نے جو ہے فالمدبرات امرہ, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں نے لفظی طور پر اس کا جو معنی ہے سب میں نے بتا دیا تفصیل سے. یہ 12ویں نشست ہے, 5ویں نشست آپ جو مشاہدین ہیں وہ دیکھ لیں, اس میں نے تفصیل سے بتا دیا ہے. لیکن یہاں زیر بحث یہ بات یہ ہے کہ ثم ادبرا, یعنی منہ موڑنے سے مراد یہ ہے کہ نافرمانی کی, اور وہ جو ہے مطلب اس کا حقیقی معنی بھی ہے, جیسے کہ ابن عطیہ نے کہا رحمہ اللہ کہ منہ موڑ کے نکل کے چلا گیا, یعنی کہ اس کے لیے یہ ایک طرح سے رسول اللہ موسیٰ علیہ السلام کی بات ماننے کے بجائے بس پیچھے پیچھے ہی رہا, اور یہ سب کا سرپرست ہے, یہ رئیس القوم ہے, یہ اور یہ صرف رئیس القوم نہیں, اس کے پاس پوری طاقت ہے, الٹا لوگوں کو منوا رہا ہے, اکسا رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کے خلاف. آپ دیکھیں جو رئیس القوم ہوتے ہیں ان کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے, یہ اچھے ہوں تو اچھے, یہ خراب ہوں تو خراب, یہ زبردستی ہی لوگوں کا ذہن خراب کریں گے. آپ اس حدیث مبارکہ کو دیکھیے جو متفق علیہ حدیث ہے, امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے الجامع الصحیح کی کتاب المناقب میں اور امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الرؤیہ میں اس حدیث کو لے کر آئے ہیں. ایک تابعی ہے نافع ابن جبیر, نافع ابن جبیر سے مراد سعید ابن جبیر کے بھائی نہیں, یہ نافع ابن جبیر ابن مطعم بنو نفیل سے ہیں, بنو نوفل سے ہیں, اوسط تابعین میں سے ہیں, 99 ہجری سنہ وفات ہے آپ کا, ثقہ راوی ہیں, ثقات ثبت کہا ابن حجر نے رحمہ اللہ. تو یہ نافع ابن جبیر کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ مسیلمہ الکذاب, یمامہ سے تھے وہ جو آج کل ریاض کا جو علاقہ ہے, وہاں سے وہ آیا رسول اللہ کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے پاس اس کے ساتھ بڑی تعداد تھی, وہ آپ علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر کے کہنے لگا کہ ان جعل لی محمد الامر من بعده تبعته, ان جعل لی محمد الامر من بعده تبعته, کہ آج تم جو اللہ کے نبی ہو, کل کے دن تمہارے انتقال کے بعد, تمہاری وفات کے بعد یہ نبوت مجھے سونپ دی جاتی ہے, تو پھر میں تو آپ کی اتباع کر لوں گا, یعنی یہ جو میرا اللہ لشکر ہے اتنی بڑی تعداد ہے سب آپ کے ہو جائیں گے, یہ معنی اس کا. لیکن آپ کے بعد میں ہی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب یہ خبر ملی کہ آ کر کے ایسی باتیں کر رہا ہے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام تنے تنہا نکل کے گئے اس کے پاس. نبی کی جو شجاعت ہوتی ہے, نبی کی جو بہادری ہوتی ہے, حق بولنے کی جو جرأت ہونی چاہیے, وہ فطری ہوتی ہے انبیاء علیہ السلام کے اندر. آپ کے ساتھ صرف ایک صحابی تھے, ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ, وہی من وراء الحجرات والی جو بات ہے ان الذين ينادونك من وراء الحجرات, انہیں سے متعلق آیت نازل ہوئی تھی, وہ بڑی بلند آواز تھی آپ کی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وہ اکیلے تھے, اللہ کے رسول اس کے پاس گئے مسیلمہ الکذاب کے پاس, اور آپ کے ہاتھ میں جو چھوٹی سی جھاڑی نیچے پڑی ہوئی رہتی نہیں درختوں سے گری ہوئی,
وہ آپ کے ہاتھ میں تھی. آپ نے مسلم الکذاب سے کہا کہ لو سألتنی ہذہ القطیعہ ما اعطیت کہا, یہ بھی اگر تو مجھ سے پوچھے نا میرے مرنے کے بعد, میرے انتقال کے بعد, یہ تجھے سونپ دوں, اس یہ بھی تجھے نہیں دوں گا میں. کہا کہ ولن تعدو امر اللہ فیک, اللہ نے تیرے بارے میں جو لکھ رکھا ہے اس سے تو پھلانگ ہی نہیں سکتا, تجاوز ہی نہیں کر سکتا, نکل ہی نہیں سکتا اس دائرے سے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ولئن ادبرت لیعقرنک اللہ, کہ اگر تو منہ موڑ لے گا, یعنی ثم ادبر یسعى والی بات ہے, لئن ادبرت اگر تو میری بات ماننے کے بجائے میری نبوت, یعنی گویا کہ وہ ایک لحاظ سے اپنے اوپر حجت قائم کر رہا ہے, اللہ کے رسول کی نبوت کو مان چکا ہے وہ کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں لیکن آپ کے بعد میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت بالکل مسلم, بالکل براہین اور دلائل کے ساتھ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ والا ان ادبر ہوتا لیعقرنک اللہ, اللہ تجھے ہلاک کر کے رکھ دے گا, ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا تیرے, اللہ تعالیٰ نیست تو نابود ہو جائے گا. کہاں نبوت والی بات, والا فانا لے کا ذکر رکھ, لیکن تو بالکل ہی نہیں, مطلب بدنام زمانہ ہو جائے گا تو. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بڑی بات کہی اس سے اور کہا کہ مجھے خواب میں بتایا گیا تھا جس شخص سے متعلق, مجھے لگتا ہے کہ وہ تو ہی ہوگا. بہرحال یہ وہ ادبار ہے, حالانکہ دبر سے جو مشتق ہے اس سے متعلقات کئی الفاظ ہیں قرآن مجید میں. یہاں ثم ادبر یا سعاسی یہی مراد ہے کہ اس نے جو ہے مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, پیچھے ہٹا, موسیٰ علیہ السلام کی جو تکذیب کی, نافرمانی کی, اور ان سے بڑھ کر کے جو ہے مطلب وہاں سے اٹھ کے چلا گیا اور منہ موڑا اور کہا کہ میں بات مانوں گا نہیں, اور پھر جو ہے یسعى دوڑ دھوپ کرنے لگا, لوگوں کو اکسانے لگا, کیسے شرارت کریں, کیسے لوگوں کا ذہن خراب کریں, کیسا ماحول پیدا کریں, کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ہے سادگی جو بڑی تعداد لوگوں میں ہوتی ہے, کہیں اس سادگی کے ساتھ اس کو مان نہ جائیں, موسیٰ پر ایمان نہ لا لیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ثم ادبر یسعى, یہ جو یسعى والی بات ہے, یعنی عربی زبان میں سعیون کہتے ہی ہیں ایک با مقصد چلن کو, ہوتا نہیں کہ ایک آدمی عام رفتار میں چلتے رہتا ہے, ایک آدمی چلتا ہے لیکن دیکھتے ہی لوگ پہچان لیتے کہ کسی مقصد کے تحت جا رہے ہیں, ایسے کیا جا رہے ہیں, مطلب کوئی کام ہوگا تبھی تو ایسی رفتار میں جا رہے ہیں. تو السعیو کے معنی ہی وہ آتے ہیں. امام مالک رحمہ اللہ کی جو الموطہ ہیں اس میں جو کتاب الجمعہ ہے, کتاب الجمعہ کی میں انہوں نے ایک باب قائم کیا ہے جو اس آیت کریمہ سے متعلق ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ, فسعوا الی ذکر اللہ سے متعلق امام مالک رحمہ اللہ نے تعلیق چڑھائی ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے حدیث لا کر کے, آپ کے اپنے الفاظ ہیں, امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی السعیو کا لفظ آیا ہے وہ یعنی اقدام, یعنی پیر کے ذریعے سے جو آدمی چل کے جاتا ہے نا, صرف وہ مراد نہیں ہے. فسعوا الی ذکر اللہ سے مراد اپنے پیروں پر چل کر کے جاؤ یہ کہنا مقصود ہے نہیں, کہا کہ اس سے مقصود یہ ہے کہ بالعملی و بالفعلی, یعنی عملی طور پر ایک حرکت اپنے اندر آئے, آدمی نشیط ہو, متحرک ہو, فعال ہو, کاموں سے لگے کہ جو ہے آدمی بے مقصد نہیں ہے, مطلب مشغول ہے, کام ہیں اس کے, اپنے اندر حرکت رکھتا ہے, یہ معنی اس کا. فسعوا الی ذکر اللہ سے مراد لگے کہ اہتمام ہو رہا ہے اس کا, پابندی ہو رہی ہے اس کی, اس کی طرف اشارہ مقصود ہے, یہ مقصود ہے امام مالک رحمہ اللہ کو اس لفظ کے ذریعے سے. امام مالک رحمہ اللہ فسعوا الی ذکر اللہ کی تفسیر میں اصل میں بتانا چاہ رہے تھے کہ جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ, وہاں کون مراد ہے, اس سے قطع نظر ایک فکر, ایک سوچ مراد ہے کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں وَإِذَا تَوَلَّى, صرف منہ موڑتے نہیں ہیں, وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا, کسی چیز سے منہ موڑ لیتے ہیں زمین میں فساد مچاتے ہیں, یعنی مطلب جو ہے ہر طرح سے نقصان پہنچاتے ہیں, آبادی کو نقصان پہنچاتے ہیں, لوگوں کے اشیاء کو نقصان پہنچاتے ہیں. آج دیکھا نا آپ لوگ, آج دیکھتے ہیں آپ لوگ ہمارے ملک میں, دیگر ممالک میں اپنا کچھ معاملہ نہیں ہوتا ہے تو لوگ جو اسے بپھر جاتے ہیں اور لوگوں کے دکان جلا دیتے ہیں, گاڑیاں جلا دیتے ہیں, یہ سوچ کی بات ہے. یہ قرآن مجید کو پڑھتے وقت ایک تاریخی بات, ایک جو ہے مطلب حکایات کے طور پر کسی زمانے میں رونما ہوا تھا, ایسے پڑھیں گے تو پھر ایسے لگے گا کہ ایک کہانی کی کتاب ہے, نہیں, سبحان اللہ, کتاب ہدایت ہے, کتاب ہدایت ہے اور مستقبل سے متعلق رہنما اصول ہیں وہ. تو آج جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں وہی طغیانیت ہے, وہی تیزی ہے لوگوں کے اندر جو یکسوئی ختم ہو جاتی ہے. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ, اللہ تعالیٰ نے سورہ عبس میں کہا وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَهُوَ يَخْشَى, عبداللہ ابن ام مکتوم سے متعلق کہا کہ ان کا آنا جو تھا ایک با مقصد تھا, صرف جو ہے چل کر کے آنا یہ مقصود نہیں بتانا وہاں پر, اِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى,
لوگوں کے مختلف امور ہوتے ہیں، اچھے اعمال بھی ہوتے ہیں، برے اعمال بھی ہوتے ہیں، انسان اس کے حساب سے کام کرتا ہے۔ تو امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی ذکر اللہ تعالیٰ فی کتابہ بالسعی، کہا کہ جہاں بھی سعی کا لفظ آیا ہے اس سے مراد صرف جو ہے المشی علی الاقدام نہیں ہے، ایسے کہا امام مالک نے رحمہ اللہ، صرف پیر سے چلنے سے مراد نہیں، وَإِنَّمَا عَنَا ذَلِكَ الْعَمَلْ، وَإِنَّمَا عَنَا ذَلِكَ الْعَمَلْ، وہاں تو مراد جو ہے عمل مراد ہے، ہلچل مراد ہے، عملی شکل کیا ہوتی ہے وہ مقصود ہے۔ تو کہا کہ ثم ادبر یسعى، فرعون وہاں سے اٹھ کے چلا گیا، حالانکہ اسلاف سے جو بھی ہمیں آثار ملتے ہیں، موسوعۃ تفسیر الماتر اٹھا کے دیکھے آپ، اس میں سب یہی باتیں ہیں کہ اس نے حق سے اعراض کیا، ایمان لانے سے مکر گیا، یہی معنی ہے ثم ادبرا کا۔ لیکن اس کا حقیقی معنی بھی یہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بیٹھا ہوا تھا وہاں پر، وہاں سے اٹھ کے بھی چلا گیا، ثم ادبرا یعنی فتولا فرعون، منہ مڑ کے اٹھ کے چلا گیا وہاں سے، اور تخریب کاری کی بات ذہن میں آئی، اور یسعى یعنی پھر لوگوں سے مشورہ کرتا رہا، کیا جائے، کیسے ان کے ساتھ سلوک کیا جائے، کہاں بھیجا جائے ان کو، کیسے مارا جائے، کیسے ان کی دعوت کو جو ہے ناکام بنایا جائے، کیسے ان کے تعلق سے غلط اصطلاحات، غلط الفاظ اور غلط چیزیں ان کے تعلق سے جو ہے متہم کیا جائے، ان کو ان کے اچھے جو الفاظ ہیں اسے ایسے بنا کے پیش کیا جائے، جیسے آج دیکھتے ہیں آپ لفظ جہاد کو کس انداز سے پیش کیا جاتا ہے، یعنی اسلام سے متعلق کس طرح سے پیش کیا جاتا ہے، طلاق اور خلا سے متعلق کیسے، یہ جو الفاظ ہیں شرعی الفاظ ہیں لیکن امت کے لوگوں کے سامنے کیسے پیش کیا جاتا ہے، یہ ایک طرح کی تدبیر ہوتی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، اور بہت جلد ان کی ناکامی ہوتی ہے اس میں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہی قانون ہے، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، یہی رہے گا ان کے ساتھ بھی حال، دو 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 دن کے لیے ایک طرح سے ان کی راحت ملتی ہے کہ ہم بہت بڑا تیر مار دیا، ہم نے بہت بڑا کام کر دیا، لیکن اصل میں ناکامی ہوتی رہی، انہیں کہا کے لگتی ہے وہ۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ ثم ادبر یسعى، کہ وہ لوگوں کے سلسلے میں جو سوچ رہا تھا کہ کیسے لوگوں کو باور کرایا جائے اور ان سے متعلق جو ہے بزن کرایا جائے، فحشر فنادا، دیکھ رہے ہیں آپ، علی الفور اس نے پیچھے یہ کام کیا، لوگوں کو جمع کیا اس نے، فحشر فنادا، آپ دیکھیے حشرہ اور اس میں فعل اور فاعل ہے، نادا اس میں بھی فعل اور فاعل ہے لیکن دونوں میں مفعول محذوف ہے، یعنی بات یہ تھی کہ اس نے پورے جادوگروں کو جمع کیا، اس نے پورے لوگوں سے آواز دی، پورے لوگوں سے پکارا، للکارا، آپ جانتے ہیں رب العالمین کی شان یہ ہوتی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ جسے چاہتا ہے توفیق دیتا ہے، جسے چاہتا ہے توفیق سے محروم کر دیتا ہے، لیکن یہ دیکھیں مصر کا ایک بادشاہ ہے، خود کو رب العالمین کہہ رہا ہے اور جو انا ربکم الاعلیٰ کہہ رہا ہے، کتنی فکر ہے دیکھیے اس کو، موسیٰ علیہ السلام کو جواب نہیں دے پا رہا ہے، اور آپ کے موت کے فیصلے بھی نہیں کر پا رہا ہے، وہ کم از کم وہیں بیٹھے بیٹھے قتل کر دے، نہیں طے شدہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا بھی انتقال ہوگا، ان کا اس کے بعد ہی انتقال ہو آپ کا، تو یہ ایک انسان ہے، ایک ناتواں انسان ہے، ایک کمزور انسان ہے، پل پل دوسروں کا محتاج ہے، اپنی حکومت بچانے کے لیے، لوگوں کی ذہن سازی کے لیے اس کی نیندیں حرام ہیں، اندازہ لگائیے آپ، سبحان اللہ العظیم، آج کے دور میں بھی یہی صورتحال، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ فحشر فنادا، اس کی تفسیر میں سورۃ الاعراف کی اس آیت کریمہ کو رکھیے آپ، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے یعنی قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم یرید ان یخرجکم من ارضکم فماذا تأمرون قالوا ارجہ واخاہ وارسل فی المدائن حاشرین یأتوک بکل ساحر علیم، کہ فرعون کے دربار کے جو بڑے لوگ تھے، قوم کے جو سردار تھے، انہوں نے کہا کہ جو ہے کیا جائے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے، کیا جائے، رب العالمین کسی سے مشورہ کرتا ہے، رب العالمین اپنی باتوں کو کسی سے شیئر کرتا ہے، سمجھ رہے ہیں آپ، اس کی صورتحال سے کیسے نمٹنا چاہیے، ملائکہ کانپتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کوئی پیغام بھیجتا ہے، کوئی حکم دیتا ہے تو جو ہے سب بے ہوش پڑ جاتے ہیں، سب کے سب جو ہے مطلب یعنی پھر صورتحال الگ ہوتی ہے، پھر افاقہ ہوتا ہے، پھر اٹھ کر کے پوچھتے ہیں کہ ماذا قال ربکم، تمہارے رب نے کیا کہا، یہ صورتحال ہوتی ہے ملائکہ کی، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کپ کپاتے رہتے ہیں، ایک لفظ اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ سکتے ہیں، اپنی جانب سے کوئی چیز نہیں کہہ سکتے، لو تقول علینا، سبحان اللہ کیسے الفاظیں دیکھ رہے ہیں، کوئی بندہ ایسی باتیں کہہ سکتا ہے، اللہ اکبر، یہ رب العالمین کا معاملہ ہے، یہ ایک ناتواں انسان سبحان اللہ خود کی حفاظت نہیں کر سکتا ہے، اتنا کمزور اور جو ہے اس قدر جو ہے مطلب ایک طرح سے بونا سمجھ لیجیے آپ فکری اعتبار سے، اتنی سطحیت ہوتی ہے ان لوگوں کے اندر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم یرید ان یخرجکم من ارضکم، یہ چاہتے ہیں کہ تم کو تمہاری زمین سے نکال دیں، جس کو اپنی زمین پر فخر ہے، جس کو بادشاہت پر فخر ہے، جو اپنے آپ کو رب کہتا ہے، یعنی اندازہ لگائیے گفتگو کا، اصدق الکلام ہے قرآن مجید، یرید ان یخرجکم من ارضکم،
تمہاری زمین سے نکالنا چاہتا ہے یہ. فماذا تأمرون، کیا کرو گے تم، کیا مشورہ دو گے، کیسے نمٹیں گے ان سے؟ کہا کہ قالوا ارجح، رہنے دیں ان کو، تھوڑا موقع دیتے ہیں ان کو، ان کو تھوڑی سی مہلت دیتے ہیں، اور ان کو اور ان کے بھائی کو، ارجح و اخا و ارسل فی المدائن حاشرین، ان کے مقابلے کے لیے ہم پورے جادوگروں کو جمع کرتے ہیں، پورے جادوگروں کو لے کر آتے ہیں. اسی میں پورا وقت صرف کیا ہے اس نے، سبحان اللہ. اس کو غیب کا علم نہیں ہے کہ کل کے دن کیا صورت حال ہونے والی ہے، یا کچھ اور طرح سے اس کو، جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرعون سے نمٹا، اور جو ہے فرعون کو جو ہے مطلب غرق کیا اللہ رب العالمین نے، ہے اس میں اتنا دم؟ یعنی کہنے کی یعنی یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں. میں ابھی غور کر رہا تھا، موسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ جو ہے سب سے زیادہ علم کس کو ہے، آپ نے کہا کہ جو مجھے ہی ہوگا، کیونکہ آپ اللہ کے نبی ہیں. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ عاتبہ اللہ، اللہ نے عتاب نازل کیا آپ پر، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ کیسے کہہ دیا آپ نے، تم سے بھی زیادہ علم رکھنے والے میرے بندے ہیں، ان کے پاس جائیے، خضر کے پاس. یعنی صرف ایک اللہ کے نبی ہیں، صرف علم کی بنیاد پر یہ سوچتے ہوئے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اور جو ہے مطلب مجھ پر اللہ نے وحی نازل کی ہے، اور کوئی اور ہے ہی نہیں اللہ کے نبی میرے ہوتے ہوئے، وہ کہا کہ جو ہے مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے زیادہ علم ہے، یہی مقصود تھا آپ کو. لیکن وہ الفاظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں ناپسندیدہ ہیں، وہ اسلوب پسندیدہ نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام پر عتاب نازل کیا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑے لطف کے ساتھ کہا کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے آپ کو، ایسا نہیں بولنا چاہیے آپ کو. یہ انا ربکم الاعلیٰ ہو تو پھر اس کی کیا حیثیت رہے گی، بتائیے. کتنا ناپسندیدہ جملہ ہے وہ، کتنی گھٹیا بات ہے وہ. ایک نبی اللہ کے نبی موسیٰ نے یہ بات کی تو ان کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا، یہ تو سبحان اللہ تکبرانہ انداز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی الوہیت، اس کا مدبر ہونا، اس کا مالک الملک ہونا، سب کا انکار ہے، تو اس کو کیسے سزا دے گا رب العالمین، اس کو کتنی خطرناک سزا مل سکتی ہے اس کے لیے. فحشر فنادا، تو اس نے لوگوں میں آواز دی اور لوگوں کو جمع کیا، اور لوگوں کو جمع کر کے کیا کہا اس نے، انشاءاللہ اس کو میں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین، مشاہدین، اور ہمارے اہل خانہ، ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.